ہر وقت تو اس کا دھیان پی ٹی آئی کے جلسوں میں ہوتا ہے. جلسوں سے دھیان ہٹے گا تو ہی ڈھنگ کا کھانا بنائے گی. جس کچن میں نہ ہے لیڈر کی تصویر لگی ہو وہاں کھانا ایسا ہی بن سکتا. خبردار جو میرے قائد نواز شریف کے خلاف کوئی بات کی تو. ماں جی آپ بھی کمال کرتی ہیں, کھانا وہ اچھا بنا سکتی ہے. آپ بس کچن میں عمران خان کی دو تین تصویریں لگا دیں. کھانا تو میں ہوٹل سے بھی منگوا لوں گی پر کچن میں عمران نیازی کی تصویر نہیں لگانے دوں گی. تم نے بگاڑ رکھا ہے اس کو. ماں جی میں تو اسے بہت سمجھاتا ہوں, سمجھانے کے علاوہ میں اور کر بھی کیا سکتا ہوں. روزانہ صبح دوپہر شام نواز شریف کی تقریریں اس کو سنایا کرو. دس دن میں اگر یہ پی ٹی آئی کا نام نہ بھول گئی تو مجھے کہنا. اچھا ماں جی میں اسے جا کے سمجھاتا ہوں. کیمے والا نان کھلاؤ اس کو تاکہ عقل ٹھکانے آئے اس کی. جب آئے گا عمران سب کی جان بنے گا نیا پاکستان, بنے گا نیا پاکستان, بنے گا نیا پاکستان, بنے گا نیا پاکستان. تو ماں جی کی بات کو برا نہ منایا کرو, وہ تھوڑا پرانے ذہن کی ہے نا. دیکھو آپ نے وہ گانا سنے, جتنا بھائی عمران خان جتنا ہے دوجیاں جماعت پھر بڑا پٹنا, جتنا بھائی عمران خان جتنا دوجیاں جماعت پھر بڑا پٹنا, جت جاوے ہن دہریں گے تے اج میرا جی کردا ہے عمران خان جلسے چ نچنے نو اج میرا جی کردا. ہمارے سب دلوں کی دھڑکن نواز شریف, ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف, ہمارے سب کے